امام عالی مقام کی عظمت و سخاوت کا عالم زندگی کے اندر تو کثرت ہے واقعات کی امام حسن امام حسین کے ہم سن چکے واقعات اسی طرح عبادت میں ریاضت میں زہد و ورا میں تقوی کے اندر بھی یہ شہزادے اپنی مثال آپ تھے عظمتوں کے مینار پر تھے امام حسن اور امام حسین ان دونوں شہزادوں نے اپنی زندگیوں میں پچیس پچیس مرتبہ پیدل حج کیے اب یہ تقوی اور عبادت گزاری کا عالم بتا رہا ہوں کہ وہاں قربت مصطفیٰ دیکھئے قربت خدا دیکھئے عظمتوں کے مینار دیکھئے لیکن اس کے باوجود عبادت ریاضت کا عالم دیکھیے کہ اپنی زندگی میں پچیس پچیس حج دونوں شہزادوں نے پیدل کیے امام حسن سے کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ یہ پیدل حج کیوں مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ پیدل فرماتے ہیں آپ فرمانے لگے مجھے اللہ کے حضور حیا آتی ہے کہ خدا کے حضور حاضر ہوں اور سواری پر ہوں تو پیدل جاتا ہوں امام عالی مقام کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ آپ نے پچیس حج پیدل کیے اور جب آپ پیدل حج فرماتے تو آپ کا معمول یہ تھا کہ آپ معروف شاہراہ سے نہ جاتے غیر معروف رستے سے پیدل حج کے لیے تشریف لے جاتے آپ کے اصحاب آپ سے پوچھتے کہ امام عالی مقام یہ عمل کیوں ہے آپ معروف شاہراہ کا استعمال کیوں نہیں فرماتے قربان جائیں آپ کی سخاوت پر آپ کی دریا دلی پر آپ کی نرم دلی پر اور آپ کی بے نیازی پر آپ فرماتے ہیں کہ اگر معروف شاہراہ سے پیدل جاؤں گا دیکھنے والے دیکھیں گے اور نہ چاہتے ہوئے بدلے ناخواستہ کہ امام علی مقام پیدل جا رہے ہیں مجبوری میں وہ بھی ساتھ پیدل چڑھ پڑیں گے انہیں تکلیف ہوگی اس لیے غیر معروف رستوں سے پیدل جاتا ہوں دیکھنے والا مجبوری محسوس نہ کرے اتنا احساس کرنے والا امام امت کی تکلیف کا اتنا احساس کرنے والے امامی عالی مقام اسی لیے بہتر تنوں کے ساتھ کربلا کی طرف روانہ ہو گئے جو حج پیدل کرنے جتنی تکلیف بھی آقا کی امت کو دینا گوارا نہیں کرتے تو یہ آپ کے شان کے این لائک تھا کہ آشورہ کی رات آپ دیا گل فرما کر لوگوں کو جانے کا فرما رہے کہ جن کو حج پیدل کرنے کی تکلیف گوارا نہیں ہے اپنے لوگوں کی وہ کسی کی جان جاتے کیسے دیکھ سکتے ہیں پھر آپ کی عبادت و ریاضت کا عالم دیکھیے کہ ساری زندگی آلیہ السلاۃ والسلام کی عبادت و ریاضت کی شبیر رہے اپنی والدہ کی عبادت کا عکس رہے اپنے والد گرامی کی عبادت کا عکس رہے اور یہاں تک کہ آپ کربلا میں شمشیر و سنا کے درمیان وہاں پر بھی اپنی تحجد قضا نہ ہونے دی نماز کی بات نہیں ہو رہی اپنی تحجد بھی قضا نہ ہونے دی اب وہ ماحول ہے جہاں جانے جا رہی ہیں خون بہ رہا ہے لوگ شہید ہو رہے ہیں ان حالات میں لوگوں کو کیا فکر ہوتی ہے پرشانی کی جو کیفیات ہوتی ہیں لوگوں کو خیال تک نہیں ہوتا اور وہاں پر بھی آپ نماز کی تلقین کرنے سے نہیں رک رہے آپ کے اصحاب میں ایک شخص بیٹھا ہے اس سے پوچھتے ہیں تمہیں اللہ کی نماز کا خیال نہ آیا اس کا دھیان نماز کی طرف کروا کر ساتھ اسے دعا دیتے ہیں اللہ پاپ تمہیں عمر بھر نماز پر قائم رکھے اور پھر فرماتے ہیں کہ یزیدیوں کو کہہ دو نماز کا وقت ہے تھوڑی دیر کے لیے جنگ روک دو وہاں پر بھی سجدہ ریزی ہے قیام اللیل ہے تہجد گزاری ہے پھر دوبارہ مار کا چھڑنے لگتا ہے اور آپ خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے کہتے ہیں کہ کیوں نہ آج ایک رات اور اللہ کے حضور عبادت میں گزار لی جائے یہ اپنے نانا کے دین سے پیار ہے